میں علمدار جری ہوں قضا ڈرتی ہے جس سے میں وہ قہر جری ہوں وہی جاہو حشم ہے ولی ابن ولی ہوں میرے سامنے نو لاکھ کی اوقات بھلا کیا اگر جاؤں تو لے جاؤں میں ایک مشک میں دریا میرے ہاتھ میں دیکھو نہ کوئی تیر نہ تلوار خبردار مجھے کہتے ہیں عباس اگر جیسے میں آؤں تو ایک حشر اٹھاؤں فلک دھرتی پلاؤں تمہیں آج بتاؤں مجھے کہتے ہیں عباس ابھی خوف ہو تاری ہوا روک لو ساری میری ضرب ہے کاری قضا ہوں میں تمہاری مجھے کہتے ہیں عباس جہت سندی فرد جستا علی لنغزب غلو صلب ولول آفاق و آلی نسب غلو سکب تیغ شرر بارد شب لردی چفا دیب بر برا شرار چٹی پوچا علم کا یہ تب تاسا بھی آتا یا اب الفضل وفا تا اوزر چشمی اسرار اچھت نکتی گوھر با بیر دویو زمن گوش دینے لشکری خونخار و جفاکار و ستمکار منم حضرت عبا منم صاحب سونا منم شیر شجاع منم مادن غیر منم منبعی اسم منم حضرت عباس منم مهر نبوت منم باب کرامت منم فن و فضاحت و بلاغت و کرامت منم حضرت عباس شیرین حرکتی مجزر حملتی سنا سلوتی تجھ سشت فلتی منم حضرت عباس انا پیر براتی سوین دردی بناتی دیدی کل بیزی ایفوم تو تفتینا و وسواس منم حضرت عباس عالم دار دلاور سپاه دار مزفر کمر بستی های وزر خام خزب اول فضل هنر وفادار حسین بیوک من شده برد سپاه دار حسین برها شیر جری برها قهر جلی قضا کهنه لگی حجه قهر سبی سوه نهر گیا علم گار دیا جو مشکی زبرا سوه خیمه چلا در در پہ کھڑی بانی سکینہ کی صدا تھی چلے آؤ چچا جان بھتیجی ہے یہ پیاسی ادھر تیر لگا مشک پہ اور بہ گیا پانی کٹے غازی کی شانے علم دانتوں سے تھامے گرا گھوڑے سے عباس علمدار زمین پر لگا آنکھ میں ایک تیر لگا گرز جبیں پر سکینہ سے ہوں شرمندہ یہی کہتا تھا جرار چچا تیرا ہے غمخار مجھے کہتے ہیں عباس سکینہ و زمن درد غبر آلی عبایا شکل بھی حمیت والی یغم خیمہ زرایا گتر قبل کر لغنی سنتی سمایا دل مجد دعایا عدف عرض خدایا یواد اخدریا یا ناشرت تا سولا گلشن زہرا ادام شری برپا سارا لشکر گوگا دونا کانی لسارا آیا زمرہ یہ نسناس منم حضرت عباس ہوا قتل جو صفا کمر سام کے مولا بڑھے جانے بے دریا لبوں پر تھا یہ نوحا کہاں ہوں میرے عباس شہدی کا ہے نوحا نہیں کوئی سہارا